लोग बड़ी तेजी से सोलर पावर पर मुंतकिल हो रहे हैं, तो आप इसको अच्छा ही नहीं समझते, क्या वजह है? मैं आपको क्या अर्ज करूं, किस किस चीज पे बंदा रोना रोए। तो ये जो हम कर रहे हैं ना, सोलर भी बुनियादी तौर पे हम गरीब को गरीब तर करने के लिए एक काम करें और अमीर को अमीर तर। वो कैसे? आप जरा ये देखिए मोहसिन, आप एक घर में सोलर लगाते हैं, ठीक है। वो सोलर 10 किलोवाट का आपने लगा लिया। 10 किलोवाट आपके घर की जरूरत किसी एक टाइम होगी, ठीक है। आमतौर पे 1-2 किलोवाट से आपका काम चल रहा होता है। वो जो दिन के वक्त आपके 10 किलोवाट पैदा हो रहे हैं, आप उसमें 8 किलोवाट आप एक्सपोर्ट कर देते हैं। आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं। और फिर जब आपकी जरूरत पड़ती है रात को या किसी और वक्त, तो आप उसी सिस्टम से वो बिजली वापस ले लेते हैं और दोनों ऑफसेट हो जाते हैं। ऐसा ही है ना। अच्छा, आपने इस सिस्टम को बैटरी के तौर पे इस्तेमाल किया ना। जी, स्टोरेज के लिए आपने इस्तेमाल किया ना। अच्छा, उस सिस्टम की जो बैटरी के पैसे, उसके बैटरी होने के पैसे है, वो कौन दे रहा है? गरीब आदमी, जिसके पास ये सकत ही नहीं है कि वो सोलर लगा सके। अमीर आदमी ने तो ये काम कर लिया, नंबर 1। नंबर 2, आपके पास 27,000 मेगावाट की ट्रांसमिशन लाइन है। 43,043 था जो 1000 मेगावाट है, वो आपकी इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है रफली। अगले 2 साल में आपके पास अगले 5 साल में शायद आपके पास मजीद इसमें इजाफा होता चला जाएगा, सोलर की सूरत में नहीं। हाँ। जो जनरेशन आपकी बढ़ती चली जाएगी। आपका इस वक्त सोलर जो है वो 6000 मेगावाट है तकरीबन। अब आप जरा हिसाब लगाएं कि आप पाकिस्तान के अंदर 43,000 मेगावाट के पैसे आप दे रहे हैं। 27,000 मेगावाट आपकी ट्रांसमिशन लाइंस है, उसका भी खर्चा आप दे रहे हैं। अच्छा, और फायदा कौन ले रहा है? वो जिसने सोलर लगाया हुआ है। बिजली है, वाफर है, पहुंच रही है, लेकिन अब जो आपने सोलर लगवा दिए हैं और सोलर लगवाने की सूरत में वो कैपेसिटी आइडल हो गई है, पैसे दे रहे हैं, और ये बोझ किस पे पड़ेगा? ये गरीब आदमी पे पड़ेगा, जो नहीं लगवा सकता। तो लिहाजा जो सोलर है, मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान के साथ एक ज्यादती है। बिजली का कोई कॉन्सेप्ट ही ऐसा नहीं है जिसमें आपकी बिजली सिर्फ सीजनल हो या दिन के एक हिस्से में हो। मरियम नवाज शरीफ को बतौर वजीर आला 10 में से कितने नंबर देंगे? ये एक टेढ़ा सवाल आपने किया है और मैं इसका जवाब नहीं देना चाहता। उसकी वजह भी देख लें कि अगर आप इसको चलाना चाहें तो चल भी जाए। वो ये कि अगर मोहतरमा मरियम नवाज एक ऐसे इलेक्शन के नतीजे में मुंतखब होती जिसके ऊपर कोई एतराज़ ना होता, तो फिर मैं ज़रूर इस सवाल का जवाब देता। लेकिन चूंकि जिस इलेक्शन में वो आई हैं, वो इलेक्शन धांधली ज़दा है, वो इलेक्शन PMLN नहीं जीती हुई, इसलिए मैं समझता हूँ कि उनकी कारकर्दगी को जांचना ये पाकिस्तान के दस्तूर के साथ भी ज़्यादती है और पाकिस्तान के अवाम के साथ भी ज़्यादती है। मैं पाकिस्तान के अवाम के साथ ये ज़्यादती नहीं कर सकता क्योंकि मैं खुद अवाम में से हूँ। नवाज शरीफ का मुस्तकबिल की सियासत में आप कोई किरदार देखते हैं? नवाज शरीफ साहब को जब जब कोई किरदार दिया जाएगा वो अदा कर लें। बिलावल भुट्टो जरदारी की सियासत को मुस्तकबिल में कहाँ देखते हैं? बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को भी जब जब जो किरदार मिलेगा वो उसको अदा कर लेंगे। आपने मुजीबुर रहमान शामी साहब जैसे सीनियर सहाफ़ी के साथ भी काम किया और आज की यंग लॉट के साथ भी काम कर रहे हैं, क्या फ़र्क देखते? शामी साहब में एहतियात बहुत ज़्यादा, लफ्ज़ों की नशिस्त व बर्खास्त का ख्याल रखना, हक़ाइक़ का तय्युन करना और उसके बाद उस पर राय कायम करना, ये शामी साहब की एक ऐसी खुसूसियत है जो उनके हमअसर लोगों में भी कम है। अब जो नए लोग आ रहे हैं उनको मैं आमतौर पे देखता हूँ कि वो चीज़ों को बहुत ही सुपरफिशियली देखते हैं, सतही तौर पे देखते हैं, या शायद ये इब्तदाई उनका दौर है। तो जब वो सुपरफिशियली देखते हैं तो बाज़-औक़ात फैक्ट्स को नज़रअंदाज कर देते हैं। किस फीमेल एंकर के साथ काम करने की ख्वाहिश है? ये तो आपने ऐसा सवाल नहीं किया जिसमें कुछ हीरो और हीरोइन की बात है। तो हमारे यहाँ तो मेरा ख्याल है कि ये सवाल लागू नहीं होता। किस करंट अफेयर एंकर को मजीद मेहनत की ज़रूरत है? हबीब अकरम को। सहाफ़ती कैरियर में इज्जत, दौलत और शोहरत में से सबसे ज़्यादा क्या कमाया? मुझे तो लगता है हर तरफ से तही दामनी है। सहाफ़त के अलावा भी कोई ज़रिया मुआश है? सहाफ़त वाहिद ज़रिया मुआश है। पाकिस्तान में सबसे महंगा एंकर कौन है? ख्वाहिश तो मेरी है कि मैं हूँ, लेकिन मुझे लगता है मेरे अलावा सभी महंगे हैं। अब ये जो सबसे महंगा है
اس کے بارے میں کچھ عرض کر نہیں سکتا یقین کے ساتھ. تو اس لیے اگر ویسے آنیسٹلی مجھے پتا ہوتا تو میں ضرور اس کا جواب دیتا. مجھے پتہ نہیں ہے کہ کون ہے اس وقت. کچھ لوگ یوٹیوب پر کام کرنے والے اینکرز کو صحافی نہیں مانتے ہیں, اینکر نہیں مانتے ہیں, آپ کیا کہتے ہیں؟ اچھا, یوٹیوبر کا نام کچھ گالی سا ایک تانے کی صورت پہ آپ نے یعنی اس کو استعمال کیا جاتا ہے. تو جیسے کہا جاتا ہے فیس بکی دانشور, ٹھیک ہے نا, جیسے کہا جاتا ہے جی یہ ٹویٹر واریر. آج کی دنیا میں بیسٹ جو لکھنے والے ہیں وہ کام اپنا لکھ بھی رہے ہیں, کتاب بھی لکھ رہے ہیں اور یوٹیوب پہ بھی کام کر رہے ہیں. تو کسی کے کہنے سے کیا ہوتا ہے کہ جی یوٹیوبر ہے, اچھا جی یوٹیوبر ہے, ٹھیک آپ کہتے رہے. کوئی ایسا اینکر جس کا پروگرام آپ خود بہت شوق سے دیکھتے ہو؟ اگر میں ٹی وی کی بات کروں تو حامد میر صاحب کا پروگرام میں پہلے زیادہ ذوق و شوق سے دیکھتا تھا, اب وہ اشتیاق تھوڑا سا کم ہو گیا. پھر کامران خان صاحب کا پروگرام دیکھا کرتا تھا, اور شاہ زیب خانزادہ کا پروگرام میں بڑے غور سے اور اشتیاق سے دیکھتا ہوں. کامران شاہد صاحب ہیں, مہر بخاری ہیں, مالک صاحب ہیں, مطلب جو میرے ریگولر وہ جن کو میں دیکھتا ہوں وہ تقریباً یہ سبھی لوگ ہیں. کوئی ایسا اینکر جس کا پروگرام دیکھنے کے لیے آپ کو کوئی پیسے بھی دے تو اپنا دیکھیں؟ ایسے زیادہ ہیں یہ فہرست بہت لمبی ہے. صحافت کے علاوہ کوئی ایسا کام جو آپ بہت اچھا کر سکتے ہو؟ دیکھیے میں بہت اچھا تو صحافت بھی نہیں کر پا رہا, جا کے کوئی اور کام کر لوں تو مجھے کوئی دوسرا کام مجھے نہیں آتا, مجھے صحافت ہی آتی ہے. سب سے زیادہ اٹریکٹیو آفر آپ کو کیا آئی ان ٹرمز آف منی؟ یار ایک تو نا مجھے تھوڑا سا کچھ افسوس بھی ہوتا ہے کہ میرا تاثر اس قسم کا بن گیا ہے کہ مجھے کوئی آفر کرتا ہے. اب تک کتنے سیاستدانوں کے انٹرویوز کر چکے؟ سیاستدانوں سے تو میں سب سے ملتا رہتا ہوں, ملا ہوں. انٹرویوز میں کم کرتا ہوں, اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ایک اینالسٹ ہوں بیسیکلی, اور انٹرویو مجھے سیاستدانوں کا کرنا کوئی بہت میری فیوریٹ چیز نہیں ہے. کس سیاستدان کی حصے مزاج سب سے زیادہ اچھی ہے؟ مولانا فضل الرحمان کی. کون سا ایسا سیاستدان ہے جس کو دیکھ کے آپ کو لگتا ہو کہ یہ کیوں سیاست میں آ گیا؟ مجھے تو بیشتر ویسے آج کل اسمبلی اور سینٹ کو دیکھ کے یہی لگتا ہے کہ یہ کیوں ہے. نوجوان جو صحافت میں آنا چاہتے ہیں انہیں کیا نصیحت کریں؟ میں تو اس قابل ہی نہیں ہوں کسی کو نصیحت کر رہا ہوں. تھوڑے اب ہلکے پھلکے سوال ہو جائیں. کھانے میں کیا آپ پسند کرتے ہیں؟ آلو گوشت. خود بھی کوکنگ کر لیتے ہیں؟ خود میں نے کی ہے کوکنگ, لیکن میں اچھا کوک نہیں ہوں. کوشش میں نے کی تھی, وہ بھی مجبوری میں, جب باہر اکیلا تھا تو اس وقت میں نے کی تھی. آپ کے خیال میں محبت کیا ہے؟ مجھے لگتا ہے محبت ذمہ داری کو خلوص دل سے ادا کرنے کا نام ہے. میوزک پسند کرتے ہیں؟ جی جی, بلکہ ایک وقت تھا کہ اگر میں اپنی مرضی سے زندگی گزارتا تو شاید میں میوزک میں ہی کام کرتا. واہ. اور میوزک میں مجھے نصرت فتح علی خان صاحب, مجھے عطا اللہ خان عیسیٰ خیلوی بڑے ہی اچھا لگا. اچھا پھر جاوید بشیر صاحب, مطلب بہت بڑا نام. تو راحت فتح علی خان بھی بڑے عمدہ ہیں, نیرہ نور تھی, اقبال بانو تھی, فریدہ خانم. صحافت میں آپ کا رول ماڈل کون ہے؟ وہ ہے مجیب الرحمان شامی صاحب. ان کا خیال اور تجزیہ حالات کے بارے میں الگ ہے, میرا الگ ہے. میں بصد ادب ان سے, ان کی رائے سے اختلاف کرتا ہوں. میں جو کچھ سیکھتا ہوں انہیں آج بھی سن کے سیکھتا ہوں. صحافتی اعتبار سے ان کا درجہ سب سے بلند ہے, کم از کم میری زندگی میں. پہلی کمائی کتنی تھی اور کس کو دی؟ ہم اتنے چھوٹی عمر سے کام کر رہے ہیں کہ پہلی کمائی کا اب یاد ہی نہیں ہے, کہ ایسے لگتا ہے کہ بس پیدا ہی ہوئے سے تو کچھ نہ کچھ کر رہے تھے. پیسہ محنت سے ملتا ہے یا قسمت سے؟ محنت سے. کوئی حسرت یا خواہش جو ابھی بھی باقی ہو, پوری نہ ہوئی ہو؟ حسرتیں تو بے شمار ہے اپنی, بے شمار. کچھ گفت نہیں ہے, کچھ نہ گفت نہیں. جی ان سوالوں کا جواب آپ نے ہاں یا نہ میں دینے ہیں بس. پاکستان میں اب اچھے تحقیقی اینکرز اور صحافی ناپید ہو چکے ہیں. ہاں. نون لیگ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت ہے. نہیں. مریم نواز شہباز شریف سے زیادہ اچھی وزیر اعلیٰ ہیں. پاس. میں اپنی بیوی سے ڈرتا ہوں. یس. علی امین گنڈاپور مریم نواز سے زیادہ اچھے وزیر اعلیٰ ہیں. یس. عمران خان ذوالفقار علی بھٹو سے زیادہ بڑے لیڈر ہیں. یس. حامد میر کامران خان سے بڑے صحافی ہیں. مشکل سوال ہے یہ مشکل سوال ہے. ہاں یا نام اس کا جواب دینا مشکل ہے. اچھا یہ سوال میرٹ پہ, پھر یہ میرٹ پہ جواب نہیں ہے میرا. اچھا ٹھیک ہے, یہ تعلقات پہ جواب ہے. ٹھیک ہے. تو کامران خان صاحب نے اور میں نے چونکہ ایک ادارے میں کام کیا ہے, اور میں اس لیے میں ان کو کہوں گا ہاں. ٹھیک ہے نا, یہ میرٹ پہ نہیں, یہ تعلق پہ, تعلقات پہ.
میں ڈیجیٹل میڈیا کے لیے ٹی وی میڈیا چھوڑ سکتا ہوں؟ یہ ایسا سوال ہے جو میں خود لوگوں سے کرتا ہوں. ہاں، جو میں لوگوں سے پوچھتا ہوں جو خاص طور پہ ڈیجیٹل میڈیا میں ہیں یا الیکٹرانک میڈیا میں ٹی وی پہ ہیں، میں ان سے خود یہ سوال کرتا ہوں کہ اگلے 2 4 5 سال میں کیا شکل ہوگی میڈیا کی؟ وہ ڈیجیٹل ہوگا یا وہ الیکٹرانک اپنی اسی شکل میں موجود رہے گا؟ اس سوال کا جو متفقہ جواب اب تک میں نے لوگوں سے سمجھ کے اخذ کیا ہے وہ ہاں میں. بہت بہت شکریہ حبیب صاحب، آپ کے ساتھ سارا دن گزارا، بہت کچھ سیکھنے کا موقع ملا، بہت اچھا لگا. لیکن ایک بات مجھے بتائیں کہ آپ نے اس پروگرام میں کھانا نہیں شامل کر رکھا؟